अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स न्यूज़ के साथ हाजिर है। प्रोग्राम थोड़ा सा लेट हो गया है, 12 सितंबर 2025, और बहुत ही अहम इश्यूज़ डिस्कशन करनी होती है। आज लाहौर हाई कोर्ट में बहुत ही अहम केसेस की समाअत थी। पहला तो मामला ये था कि दियाबार अपना डैम और भाषा डैम जो है, दियाबार और भाषा डैम की तामीर के हवाले से बहुत समय का अहम इशू लेकर आया हूँ। एक मैं गूगल मैपिंग के हवाले से मामले को मैं लेकर आया हूँ, वो अदालत के सामने मैंने वो रखा है। और तीसरा है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के हवाले से जस्टिस खालिद इसहाक खान बहुत आम रिमार्क्स थे या बहुत सी ज़रूरी बातें मैंने की हैं, वो ज़रा आज आपके सामने मैं रखता हूँ ताकि आप समझ सकें इस सारी बात को। और चलें आगे और बागा आपके सामने वो भी बाकी रखते हैं। हाई कोर्ट का इख्तियार समाअत और होगा क्या तो बड़ी मज़ेदार बात है। तोशाखाना केस में इमरान खान साहब की ये तोशाखाना 3 की बात हो रही है, जिसमें वो FIA की केस मैटर लेकर चल रहा है। वो बरियत का केस है, वो तो बनता ही नहीं है केस। उसके हवाले से जल्दी समाअत की दरख्वास्त दे दी है और जस्टिस सरफराज डोगर साहब ने ईमान मज़ारी के केस में वजाहत दी है। और मेगा शुगर स्कैंडल और निज़ाम हुकूमत क्या है। सबसे पहले मैं आपके सामने रखता हूँ लाहौर हाई कोर्ट में 3 बड़े अहम केसेस लगे हुए जस्टिस खालिद इसहाक। एक जो मैंने बात की है कि हमारी अदालतों का हालत ये हो गई है कि यहाँ एक हवलदार नहीं अदालती अहकामात को मानता। यानी ये कहतो रिजाल के हवाले से बात बता रहा हूँ कि अभी देखिए अब ना अकाउंटेबिलिटी का निज़ाम है, यहाँ अदालतों उस तरह से अपने अहकामात मना पा रही हैं, ना अदालतें उस तरह से मामलात को ले पा रही हैं। सुप्रीम कोर्ट की जुरिसडिक्शन 184(3) के तहत ख़त्म हो गई है। हाई कोर्ट जो है वो अपने हाथ पीछे हटा रही हैं कि हम नहीं कुछ करेंगे, जहाँ जाकर पहले धक्का खाएं, ग्रीवेंस रिड्रेसल पिटीशन दायर करें। लेकिन यहाँ मैं एक बात देखिए, मैं एक यहाँ तारीफ़ कर रही हूँ, वो अपनी जगह बात है कि जस्टिस सरफराज डोगर साहब के हवाले से कम से कम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फिर भी कुछ सुनवाई है। लाहौर हाई कोर्ट तो कोई बुरा हाल है ऐसा, यहाँ से जजेस ट्रांसफ़र कर दिए गए हैं। और मेरा ये केसेस थे ये आज लगे जब अदालत के सामने, उसमें दियाबार और भाषा डैम के हवाले से मैंने फिजिबिलिटी रिपोर्ट बाकी चीज़ें मांगी हैं। पैमरा के हवाले से कहा है कि इतने % जो है यानी अवेयरनेस के लिए दिखाया जाए। आज डैम ना होने की वजह से हम ये सैलाब के ये हालात देख रहे हैं। ये सारे मामला को आज अदालत के सामने मैंने रखा, जो आज देख रहे हैं सारी बात को। वो आगे का जी सुप्रीम कोर्ट ने कहा था जो कुछ भी हो मेरे सामने लेके आ जाना। मैंने कहा जी उसका तो इससे ताल्लुक ही कोई नहीं है। सुप्रीम कोर्ट तो मामला वैसे ही ख़त्म हो गया। इस वजह जस्टिस खालिद इसहाक साहब ने भी कहा, उन्होंने कहा कि अभी हमें एक्टिविज़म को देखना पड़ेगा। मैं कहा जी बड़ा फ़र्क है, इंडिया ने जो जुरिसडिक्शन तय कर दिया है उससे आगे हिलते नहीं है, कोई सरकारी दफ्तर जाता नहीं। हमारे यहाँ अदालतों के फैसले दिए तब नहीं माना जाता, यहाँ यही तो फ़र्क है वहाँ पर। और पूरी दुनिया का मैंने कॉन्सेप्ट सामने रखा कि मैंने कहा अमेरिकन सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मार्शल के बाद जस्टिस लॉर्ड डेनिंग हाउस ऑफ लॉर्ड के हवाले से, फिरिपियन बागवती, चिन्नपा रेड्डी, कृष्णा अय्यर, ये सुप्रीम कोर्ट के यानी एक जुरिसडिक्शन। यानी आज अगर भारत किसी डायरेक्शन पे चल रहा है तो उसके पीछे ये बातें हैं सारी। अदालत ने 12 इस पर फैसला महफूज कर लिया। बाजार यही है कि जाएँ। अब मैंने फिर आर्टिकल 187 का भी जिक्र किया और इरादा यही है कि मैं सुप्रीम कोर्ट में जाऊँ। चलें हम चले जाएंगे सुप्रीम कोर्ट, हम तो मफाद अमम मामला को लेकर चल रहे हैं। दूसरा बड़ा अहम केस था, पूरी दुनिया में चले जाएँ, आप कोड डालते हैं 6 लफ्ज़ों का एक कोड है, जब वो डालते हैं और आपको दुनिया में कहीं यहाँ बैठा हूँ ना मैं UK के वो कोड डालूँ तो वो आपको मैप जो है ना, गूगल मैप ले लें, बाकी ले लें, आपको वहाँ ले जाएगा। पाकिस्तान के अंदर ऐसा क्यों नहीं? यहाँ एक दौर में कोडिंग शुरू हुई। ये एक आईनी दरख्वास्त मैंने दायर की है रोड साइनेज के हवाले से कि रोड पे यानी बड़ा एक सिस्टमाइज सिस्टम है, यहाँ हमारे यहाँ क्यों नहीं है? तोड़ फोड़ का शिकार है सड़कें। ये जस्टिस मामून रशीद साहब के दौर में मैंने ये दायर की थी। इस पर अदालत का कहना है कि काबिल समाअत नहीं। अब यहाँ 126वीं तरमीम के बाद ये हाल हो गया अदालतों का। इस पर भी समाअत जो है ना अदालत ने मुलतवी कर दी है। तीसरा जो मामला था वो ये था कि ये जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से जो हो रहा है कि अपना मुख्तलिफ जगहों के ऊपर डंपिंग स्टेशन बनाए जा रहे हैं, वो बैन अल-अक़वामी मेयार के मुताबिक नहीं, उसमें बहुत सी फ्लॉज मौजूद है। अभी मैंने कहा सैलाब और आया है तो उससे देखें वो क्या एनवायरनमेंट बुरी तरह से मुतासर हो रही है और हम कोशिश कर रहे हैं कि चीज़ें उसके उसी सिमत में उसी के मुताबिक आ सके, लेकिन हम कामयाब नहीं हो सके। अब ये इसके ऊपर भी अदालत ने समाअत मुलतवी कर दी। जवाब नहीं फ़ाइल कर रहे, ना सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट फ़ाइल कर रही है, ना पंजाब हुकूमत है। यानी इस पर हर कोई अवॉइड कर रहा है। यानी मैं तो और यही कहूँगा, या अदालत से हट के बात कर रहा हूँ, ये लूट मार का बाजार गर्म है। यहाँ पर बैठ कर जो मर्जी करना है कर लें, आप बोलते रह जाएं, आप कुछ नहीं कर सकते हैं। हालात इस सिमत में जा चुके हैं। ये बहरहाल मैं शोर डालता रहूँगा, मेरा काम यही है कि ये मैं मामलात को उठाता रहूँ। मेगा शुगर स्कैंडल में वफाकी वज़ीर कैसर शेख ने मैंने ट्वीट किया ना अपना नईम ने
بٹ نے جو ہے ARO میں ان کا ایک انٹرویو کیا ہے. انہوں نے کہا کہ کابینہ کی غلطی سے ہوئی ہے اور اس پر باقاعدہ انکوائری ہونی چاہیے. انہوں نے کہا کابینہ کو بریفنگ دی گئی تھی کہ ملک میں چینی وافر مقدار میں موجود ہے اور قیمت نہیں بڑھے گی، لیکن یہ معلومات درست ثابت نہ ہوئی. اصل میں چینی کی صنعت کے بڑے کھلاڑی معاملات کو اپنے فائدے کے لیے موڑتے ہیں اور کہیں نہ کہیں ہماری بھی کوتاہی ہے، اس لیے اس کی تحقیقات جو ہے وہ لازمی ہے. قیصر رشید نے یہ بھی کہا کہ عمران خان ایک سیاستدان ہے اور ان کا ملک کی سیاست میں بڑا کردار ہے، لیکن انہیں لچک دکھانی چاہیے. اب وہ ضد بازی سے مسئلے حل نہیں ہوتے. اب یہ اپنے طور پر وہ تجویز کرتے ہیں، سیاستدان کا کام ہے کہ بیٹھ کر راستہ نکالے. ظاہر خان صاحب کی رہائی کے امکانات نظر نہیں آ رہے، یہ وہ بیٹھے بات کر رہے ہیں. مگر لیکن یہ معاملہ عدالتوں میں کیا کہنا ہے، یہ آپ چھوڑ دیں قیصر شیخ صاحب، ہر ایک کو پتہ ہے. اور باقی انہوں نے باتیں فوڈ سیکیورٹی اور اس کے حوالے سے بہت ادھر کی باتیں ساری کہیں. لیکن آگے جو بات ہے میں جسٹس محسن اختر کیانی کی طرف لے کر چلتا ہوں. اوورسیز پاکستانی کا کیس جسٹس اختر کیانی کی محسن اختر کیانی کی کورٹ میں آ گیا. انہوں نے وکیل سے ملاقات کا یعنی بات کرتے ہوئے کہا کہ آپ کا کیس اوورسیز کی کیٹیگری میں آتا ہے، اس لیے یہاں خصوصی بینچ بنا ہوا ہے. اوورسیز سے متعلق کیسز جسٹس خادم حسین سومریو کی عدالت سنتی ہے. باقی ججز اوورسیز پاکستان کو انصاف نہیں دے سکتے. سمجھیے آپ ذرا سمجھیں اس بات کو. اور جسٹس محسن اختر کیانی نے لاپتہ افراد کی بازیابی کے لیے حکومت کی جانب سے ان کے فیصلوں کو دیے جانے والے معاوضے پر اظہار برہمی کیا. لاپتہ شہری عبداللہ جو ہے اس کے حوالے سے درخواست کی سماعت ہوئی. سیکرٹری داخلہ فیملی کو امدادی رقم کا چیک جاری کرنے کی ہدایت کر دی. ساتھ یہ بھی کہا کہ سیکرٹری داخلہ متاثرہ فیملی کی امدادی چیک جاری کر کے 26 دسمبر تک سپتمبر تک اسی مہینے کی رپورٹ پیش کریں. جب چیک جاری نہیں ہوتا تو ایڈیشنل سیکرٹری 26 سپتمبر کو عدالت میں پیش ہوں. دیکھیں یہ ہے عدالت کا فیصلہ منوانے کا، ورنہ آپ لگے رہیں کسی نے کچھ نہیں کرنا. نمائندہ ہے وزارت دفاع نے اپنے ادائیگی کرنی ہے. یہ ابھی ہم ٹیسٹ کیس دیکھ رہے ہیں، ابھی تو کتنے کیسز ہوں گے، کتنا کام ہوگا. اور لارجر بینچ ٹوٹنے پر انہوں نے اپنا موقف اختیار کہا کہ اس ہائی کورٹ کا لارجر بینچ تھا وہ بھی ٹوٹ گیا. ہماری کورٹ کتنا ڈرتی ہے کہ دوبارہ لارجر بینچ ہی نہیں بنایا. وہ کتنے ڈرتے ہیں کہ کیس کورٹ میں آئے گا تو وزارت دفاع کا جواب دینا پڑے گا. عدالتیں تو وزارت دفاع کے ساتھ ہینڈز ان گلوز ہیں، مسنگ پرسنس مسنگ ہی رہیں گے. سیکرٹری داخلہ امدادی چیک جاری کر کے 26 ستمبر تک رپورٹ. کیا یہ پہلی فیملی ہوگی جس کو اب ادائیگی کی جائے گی؟ اس کے ساتھ یہ حال ہو رہا ہے تو باقیوں کے ساتھ کیا حال ہوگا؟ اگر تو کیا پاکستان کے پاس اتنے لاپتہ افراد کو ادائیگی کے لیے بجٹ ہے کہ IMF سے کے ساتھ مل کر ادائیگیاں کی جائیں گی؟ آدھا پاکستان آج سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے. عجیب بات ہے کہ ہم پہلے مسنگ پرسنس کو دہشت گرد، پھر ان کو پیسے دو، مسنگ پرسن پیش نہ کرنے پڑے، بس کروڑوں روپے دے دو. جنہیں دہشت گرد کہتے ہیں انہیں گرفتار کر کے ٹرائل کراتے، سزائے موت کرواتے. اور یعنی اگر آپ قانون کی حکمرانی کی بات کریں تو اس طرح سے چلنا چاہیے تھا، آپ اس طرح سے نہیں چل پا رہے. عمران خان اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ 2 میں کیس میں بریت کی درخواستیں جلد سماعت کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی گئی اور فیصلہ ہونے تک مقدمے کا ٹرائل روکنے کا کہا. یہ پہلے بھی کہتا آیا ہوں. دیکھیں یہ وہ ہے جو رولز میں ترمیم کی گئی اور ماضی سے اطلاق کیا گیا. یہ ہو نہیں سکتا فوجداری قانون میں. آرٹیکل 10 بڑا واضح ہے اور 8 ماہ میں ایک بھی سماعت نہیں ہو سکی ہے. جسٹس امین منام منہاس نے 23 اور 28 جنوری کو 2 سماعتیں کی تھی، لیکن عمران خان کے وکیل نے بینچ پر اعتراض کیا کہ کارروائی نہ ہوئی اور اس کے بعد کیس آج تک دوبارہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوا. اور یہ درخواست یعنی آج بھی اگر یہ کیس مقرر ہو جائے، دوبارہ لگ جائے تو یہ توشہ خانہ 3 چل ہی نہیں سکتا. یہ خط یعنی وہ ہے ہی نہیں کیس. اور یہ صرف عمران خان کے خلاف یہ کیسز سارے آپ لے کر چل رہے ہیں، تو کب تک یہ لے کر چلیں گے آپ نظام؟ یہ بڑا مشکل ہے، آپ کھینچ نہیں سکتے چیزوں کو آگے. جسٹس سرفراز ڈوگر کی وضاحت آ گئی اور ایمان مزاری سے متعلق انہوں نے کہا جی میری گفتگو کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا. میں نے بچوں کی طرح سمجھایا لیکن وہ سمجھ نہیں رہی تھیں اور بار بار کہہ رہی تھی کہ بنیادی حقوق کیا اس عدالت کے بنیادی حقوق نہیں. توہین عدالت کی کارروائی ہوئی تو وہ لفظ بچی کا استعمال کیا، ایمان مزاری کا کیریئر خراب ہو جائے گا. میں نے بچوں کی طرح سمجھایا. چیف جسٹس نے دوران سماعت وضاحت میں کہا کہ میں نے ایمان مزاری کو کہا کہ آپ میرے فیصلوں سے اختلاف کر سکتی ہیں، ذات پر بات نہ کریں. میں نے تو نہیں کہا کہ میں پکڑ لوں گا. اس بات کو کل سے پھیلایا جا رہا ہے. اور ہادی صاحب کھڑے تھے تو میں نے انہیں کہا پکڑ کر لے جاؤ ورنہ میں توہین عدالت کی کارروائی کروں گا. اب اس پہ ایمان مزاری نے بھی کہا کہ میں بچی تو ہوں نہیں، میں تو عدالت میں انصاف لینے کے لیے آیا ہوں، قانون اور آئین کی حکمرانی چاہتی ہوں. اب یہ ان کی طرف سے وضاحت بھی آ گئی. لیکن یہ کبھی آپ باقی ہائی کورٹوں میں جا کے دیکھیں تو آپ کو یہ نظر نہیں آئے گا. وہ ہزار اختلاف ہے، میرا اس عدالتی نظام سے بھی اختلاف ہے. لیکن جیسے سرفراز ڈوگر کے حوالے سے یہ دیکھیں نا، یہ کم از کم اگر ہے تو ہاں عدالت میں جا کے بات تو کر سکتے ہیں.
تو وہاں کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہے. یعنی میں بالکل 100 میں سے 10% ہی بات کر رہا ہوں, باقی جگہ تو آپ کے دروازے بند پڑے ہوئے ہیں. لیکن کم از کم یہاں پر یہ ایک فائدہ ضرور ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.